दुश्मनों को तस्लीम करना पड़ा है। एक बात आ गई सामने, सुनाता चलूं। काना लिर्रशीद बाजुन अबियज़ वकाना युहिब्बुहु हुब्बन शदीदा। हारून रशीद ने एक सफेद बाज पाला हुआ था और बड़ा महबूब था उसे। खरज लिस्सैद व अतलकल बाजी, शिकार पे निकला, बाज को छोड़ा। गाब फिल हवा, हवा में गायब हो गया। अमरा युज़रबा कुब्बत, मैं अपने हर हर्फ का दामन, अमरा युज़रबा कुब्बत, हुक्म दिया यही कुब्बा लगाओ। बैठ गया। वहलफा अल्लाह यबरह में मकानिही हत्ता याति अनिल बाजी, कसम खाई कि उस वक्त तक हिलूंगा नहीं यहां से जब तक मेरा बाज वापस नहीं आता। फौजी दौड़े, सिपाही दौड़े, इधर उधर। फलम्मा काना आखिरुन नहार मिनल यौमिस्सानी, दूसरे दिन का आखिरी पहर था। जा अलबाजी, बाज आया। व बैन यदैहि हैवान यतहर्रक यलमौ कसैफ फी शम्स, उसके पंजों में एक मछली नुमा जानदार है जो हरकत कर रहा है और चमक इतनी है जैसे पालिश की हुई तलवार सूरज में चमकती है। लफ्ज लफ्ज, हर्फ हर्फ दर्स होता है, उसे सबक और दर्स के तौर पर सुना करो। अखज़ा मिन यदैहि बिरफ़क़िन, बड़े आराम से बाज के पंजों से उसे छुड़ाया, वापस आया। फद्दाल अतिब्बा वल उलमा वल हुक्मा वल फुक़हा वल हुक्काम, अपने उस वक्त के बड़े बड़े तबीब बुलाए, हुक्मा बुलाए, उलमा बुलाए, फुक़हा बुलाए, हुक्काम बुलाए। कहते हाल राय तुम मिसला हाज़िर सूरत है, कि इस सूरत का जानदार पहले तुम लोगों ने देखा है, ये क्या है? कालू ला, सब ने कहा हमने भी पहली बार देखा है। और हैरत ये है हवा से कैसे लाया है। कहते कैफ़ लना बिल इल्म लिहाजा, फिर कोई सबील, कोई रास्ता है कि पता चल सके ये क्या है। काजी अबू यूसुफ उस वक्त काजी अल-कुज़ात था, वो और उस दौर के बड़े बड़े उलमा बोले माला का गैरो इमाम राफिदा, ये राफिदियों का इमाम, सातवां इमाम बता सकता है ये क्या है, हमें खबर। तुम्हें कुछ समझ में आई? मलिक हसन नफरत भी जाहिर कर रहे हैं राफिदियों का इमाम, और ये भी कह रहे हैं माला का गैरो इमाम, सिवाय उसके कोई नहीं। यानी दुश्मन का अंदर का मुफ्ती भी तस्लीम करता था, जो कायनात में कोई नहीं जानता वो ये जानता है। ये जुमला है ना, इसमें बहुत बड़ा दर्स छुपा है कौम शिया के लिए। कहते हैं बुलाओ उसे, मूसा काज़िम को, इन अखबरना फी लना फायदतुन, अगर उसने बता दिया ये क्या है तो हमारा फायदा है। व इल्लम युखबिर इफ्ताज़हा फी शियतिहि अल्लज़ीना यदऊना अन्नहु यअलमुल गैब व यंज़ुरु फिस्समाइ इलल मलाइकति, और अगर न बता सका अपने शियों में रुसवा हो जाएगा जिनका अकीदा है ये गैब जानता है। यदऊना अन्नहु यअलमुल गैब, जो शिया दावा करते हैं कि ये गैब जानता है। व यंज़ुरु फिस्समाइ इलल मलाइकति, जो ये अकीदा रखते हैं ये जमीन पे बैठे बैठे फरिश्तों को देखता है। मालूम हुआ उस जमाने के शियों के ये अकीदे थे, दुश्मन तस्लीम कर रहे हैं। कहते हाँ बड़ी अच्छी तजवीज़ है, बुलाओ। सरकार आए, उठा, अब बादशाह वक्त उठ रहा है तो सारे दरबारियों को भी बच्चों उठना पड़ा। कहते यवना रसूलुल्लाह इन्नमा अहज़रतु का शौकन, आपकी ज़ियारत का बड़ा शौक था, आपको तकलीफ दी। अब ये जुमला इस मिजाज से सुनने वाला नहीं, पिछले माले वाला जो तुमने बनाया हुआ है। जब उसने कहा ना इन्नमा अहज़रतु का शौकन,
شوق زیارت تھا اس لیے آپ کو حاضری کی تکلیف دی. مولا فرماتے دعنی من شوق کا، اپنا شوق رہنے دے. مولا فرمایا شوق رہنے دے. اللہ نے زمین و آسمان کے درمیان معلق دریا خلق کیے ہیں. اللہ نے زمین اور آسمان کے درمیان دریا خلق کیے ہیں. کیسے؟ بحرن زلالن، بڑے شفاف پانی والے، مکفوفن، ڈھانپے ہوئے، کف آبادہ ہوئے بعد اللہ نے لہروں سے ہی انہیں ڈھانپا ہوا ہے، کیونکہ اس میں سے ایک مکیال پانی بھی زمین پہ آئے روئے زمین غرق ہو جائے. اس کی قدرت کاملہ ہے کہ معلق ہے اور پانی کا قطرہ زمین پہ نہیں آتا. وہ 4 فرسخ لمبا ہے، 4 فرسخ چوڑا ہے. زمینی فرسخ نہیں، من فراسخ الملائکہ، فرشتوں والے فرسخ. بولا وہ کتنے ہوتے ہیں؟ فرمایا بل فرسخ مئت عام للراکب، ایک گھوڑا سوار 200 سال گھوڑا دوڑائے تو ایک فرسخ بنتا ہے. 200 سال میں نے کہا سن، گھوڑا سوار دن رات گھوڑا دوڑائے ایک فرسخ ہوگا، اور اس حساب سے 4 فرسخ لمبا ہے. خلق اللہ فیہ اشخاصا علی عمل السمک، مچھلیوں سے ملتی جلتے جاندار اللہ نے اس میں خلق کیے ہیں. اب درباری علماء جو ہیں آنکھیں پھٹتی آ رہی ہیں، ہم نے ابھی پوچھا نہیں کہ کس لیے بلایا. ہارون نے وہ چیز دکھائی نہیں، یہ پہلے بتانا شروع ہو گیا ہے. ادھر والا ذرا جاگنا. فرمایا مچھلی سے ملتی جلتی اللہ نے اس میں مخلوق بنائی ہے. کیسی؟ وجہ کا وجہ آدمی، جس کا چہرہ آدمیوں جیسا، انسانوں جیسا ہے. لہو انفن، ناک انسانوں جیسی، اذنان 2 کان، عینان 2 آنکھیں، لہو فلوسن کا فلوس سمک، جیسے مچھلی پہ چھلکے ہوتے ہیں ان پہ بھی ایسے ہوتے ہیں. مکان الاجنحۃ کارجل الرجال، پروں والے، مچھلی کے پر ہوتے ہیں نا چھوٹے چھوٹے، وہاں اس قسم کے ہیں جیسے انسانوں کے پاؤں ہوتے ہیں. وَلَهُ رِجْلَانِ، اور اسے اللہ نے 2 پاؤں عطا کیے ہیں. کہیت ید الرجال، جیسے انسانی ہاتھ ہوتے ہیں اس شکل کے. تلمع لمعونا عظیما، عظیم چمک ہے ان پاؤں میں. یتعشى الناظر حتی یزدجر، دیکھنے والا دیکھتا رہے تو اندھا ہو جائے. حتی یزدجر، حتی کہ نگاہ پھیرنا پڑ جاتی ہے، اتنی چمک ہے. اور میں نے پہلے بتایا نا جیسے سورج میں پالش کی ہوئی تلوار چمکے، ایسے چمک رہا تھا. اتخذوها للتقدیس والتسبیح والتکبیر، اللہ نے اس مخلوق کو وہاں چھوڑا ہے اپنی تقدیس کے لیے، تکبیر کے لیے، تحلیل کے لیے، ذکر کے لیے. فمن قصر منہم التسبیح، جو تسبیح میں تھوڑی کمی کرے، قصرت تسبیح، جو تھوڑی سی کمی کرے تسبیح میں، پھر کیا ہوتا ہے؟ سلط اللہ علیہ البزاۃ البیض، اللہ سفید باز کو ان پہ مسلط کر دیتا ہے، بازوں کو ان پہ مسلط کر دیتا ہے. فلا یحل لک ان تاخذ من البازی رزق، اور اے ہارون تیرے لیے حلال نہیں ہے کہ جس چیز کا رزق اس باز کو اللہ نے دیا تم نے چھینا کیوں؟ اٹھاؤ میری طرف دیکھو. دال رشید التستا، ہارون رشید نے کہا وہ تھال لاؤ نا جو میں نے اندر رکھوایا ہے. جب لائے ایک دھاگے کا 1000واں حصہ فرق نہیں تھا. میرے امام نے یہ بھی بتایا تھا کہ طول ہو شبر و قصر، ان کی لمبائی ایک بالشت اور تھوڑی سی زیادہ ہوتی ہے. ناپ کے دیکھا، الٹ کے دیکھا، پلٹ کے دیکھا، پروں والی جگہ دیکھی، قدم دیکھے جو چمک رہے تھے. اٹھا مولا کی پیشانی چومی،
کہتے ہیں آپ کی مہربانی تشریف لے جائیے. جب میرا امام دروازے سے گزرا پتہ ہے اپنے درباریوں سے کیا کہتا ہے؟ کہتے ھذا الشجر المعترض فی حلوق الخلفاء، یہ ہم خلیفوں کے گلے میں اٹکی ہوئی ہڈی ہے، نہ اگل سکتے ہیں نہ نگل سکتے.